أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذرياته أجمعين والعاقبة للمتقين قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقوني يا أولي الألباب صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. گزشتہ درس میں آیت نمبر 196 سے اللہ تبارک و تعالی نے حج کی گفتگو فرمائی، حج کے بارے میں احکام بیان فرمائے، اس میں سے کچھ ہم نے ذکر کیے تھے، اور دراصل یہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی دعا کی قبولیت ہے کہ سیدنا ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں دعا کی تھی، رب کریم و ارینا مناسکنا، تو ہمیں ہمارے مناسک سکھا دے، یعنی حج کے افعال ہمیں بتا دے، حج عمرہ کی عبادت کا طریقہ بتا دے، جو کہ سورہ پہلے پارے کے 15ویں رکوع میں اللہ تبارک تعالی نے بیان فرمائی. اب یہاں پہ اس کا ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا کے نتیجے میں یہ مسلمانوں کو حج کے احکام سکھائے جا رہے ہیں. گزشتہ گفتگو میں ہم نے محصر کے بارے میں بیان کیا تھا، جسے حج سے روک لیا جائے، اسی طرح مریض کے بارے میں یا جس کو کوئی تکلیف ہو اور اس کے لیے جو دم دینا پڑتا ہے اس کے بارے میں بیان کیا تھا، اور حج تمتع اور حج قران کے دم کے بارے میں، جو دم شکرانہ ہے اس کے بارے میں بیان کیا تھا، اور یہ بات وضاحت کر دی گئی تھی وہاں پر کہ حج تمتع اور حج قران صرف وہی لوگ کر سکتے ہیں جو آفاقی ہوں، یعنی جو میقات کے باہر سے آئے ہوں، جبکہ مسجد حرام یا میقات کے اندر رہنے والے لوگ وہ صرف اور صرف حج افراد کر سکتے ہیں. اب اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ الحج اشہر معلومات، کہ حج چند گنے ہوئے مہینے ہیں جو معلوم ہیں، جانے ہوئے مہینے ہیں. تو یہاں پر وہ کون سے مہینے مراد ہے حج کے؟ تو وہ ہے شوال، ذیقعد اور ذی الحج، اور ذی الحج کے 10 ایام یہ حج کے لیے خاص ایام ہیں، اور چوتھا مہینہ رجب ہے جو کہ خاص اہل جہلیت میں عمرے کے لیے معروف تھا، لیکن بعد میں پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عمرے کو سارے سال کے لیے عام کر دیا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی جانتا تھا اور اس کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام اس کے عطا سے جانتے تھے کہ یہ امت بہت بڑی ہوگی اور سارا سال یہ اللہ تبارک و تعالی کا ذکر کیا جائے گا، لوگ عمرے کے لیے آتے رہیں گے. تو یہاں پہ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ فمن فرض فیہن الحج، بس جس نے حج کی نیت کر لی، فلا رفث ولا فسوق ولا جدال، تو اب وہ نیت کرنے کے بعد یعنی حج کا احرام باندھنے کے بعد نہ تو وہ شہوت کی باتیں کرے، عورتوں سے صحبت کی باتیں کرے، نہ ہی کوئی گناہ کا کام کرے، اور نہ ہی جھگڑے لوگوں سے فی الحج، حج کے دوران. بات یہ کہ جیسا کہ میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ حج میں جسمانی عبادت بھی ہے، مالی عبادت بھی ہے، اور انسان کے مزاج کے خلاف بہت ساری باتیں ہوتی ہیں، اور لاکھوں انسان وہاں پر حج کے لیے حاضر ہوتے ہیں. تو اب اتنے بڑے مجمع کے اندر بہت ساری باتیں ہو جاتی ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کو ان تمام باتوں سے منع فرمایا، گناہ کے کاموں سے بھی منع فرمایا، جھگڑوں سے بھی منع فرمایا، اور الحمدللہ رب العالمین یہ ایک عظیم معجزہ ہے کہ 25 لاکھ سے زائد انسان وہاں پر جمع ہوتے ہیں، اور عمومی طور پہ کوئی جھگڑا، کوئی گناہ کی باتیں یا فسق و فجور اس قسم کے کام دیکھنے میں نہیں آتے ہیں. تو اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ احکام دینے کے بعد فرمایا کہ وما تفعلوا من خیر یعلمہ اللہ، پہلے تو اللہ تبارک تعالیٰ نے گناہ سے بچا دیا، گناہوں سے منع فرما دیا، اب نیکیوں کی ترغیب دیتے ہوئے ارشاد فرماتا ہے، اور جو کوئی بھی بھلائی تم کرو گے اللہ اس کو جان لے گا، اللہ سے چھپی ہوئی نہیں ہے وہ. وتزودوا فإن خیر الزاد التقوی، اور تم توشہ لو، حج عمرے کے لیے سفر ہوتا ہے، اور سفر زاد راہ کے ساتھ کیا جاتا ہے، توشے کے ساتھ کیا جاتا ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ حج کے لیے بھی زاد راہ لو، اور حج کا زاد راہ کیا ہے؟ فإن خیر الزاد التقوی، بہترین زاد راہ، بہترین توشہ
وہ تقویٰ ہے، اللہ کا خوف ہے، گناہوں سے بچنا ہے، نیکیوں کی طرف مائل ہونا ہے۔ یہاں پہ مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ آیت خاص طور پر یمن کے بعض لوگوں کے بارے میں نازل ہوئی کہ یمن کے لوگ جن کے پاس حج و عمرہ کرنے کی طاقت نہیں ہوتی تھی تو وہ لوگ ایسے ہی نکل جاتے تھے، ان کے پاس زیادہ راہ نہیں ہوتا تھا، جس کی وجہ سے پھر لوگوں سے وہ مانگا کرتے تھے، سوال کرتے تھے، اور اس کے علاوہ بعض لوگ معاذ اللہ چوری چھکاری میں بھی لگ جاتے تھے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خاص طور پر ارشاد فرمایا کہ جب بھی تم حج کے لیے نکلو تو اس کے لیے زاد راہ لے لو، توشہ لے لو، یعنی تمہیں کسی کے سے سوال نہ کرنا پڑے، نہ دوسرے کوئی برے کام کرنا پڑے۔ اور اس توشے میں بھی سب سے بہترین توشہ جو ہے تقویٰ ہے، کیونکہ انسان کے دل میں تقویٰ نہ ہو تو پھر کتنا یہ مال اس کے پاس کیوں نہ آ جائے، مزید کی خواہش رہتی ہے اپنے مال کو بچانے کے لیے، دوسروں سے سوال پھر بھی کر سکتا ہے۔ وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، تو اے عقل والو مجھ سے ڈرو۔ تو یہاں پہ اللہ تبارک وتعالیٰ نے تقوی کی اہمیت کو واضح کر دیا۔ پھر ارشاد فرمائے کہ لَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَبْتَغُوا فَضْلًا مِّن رَّبِّكُمْ، اور تم پر کوئی گناہ نہیں ہے کہ تم تلاش کرو اپنے رب کا فضل۔ یہ آیت طیبہ کے بارے میں فرمایا مفسرین نے کہ بعض لوگ حج پہ جاتے تھے تو کچھ کاروبار بھی کر لیا کرتے تھے، تو اس پر بعض لوگوں نے کہا کہ ان کے حج کا ثواب ضائع ہو گیا ہے، بعض نے کہا نہیں۔ تو یہاں پہ اللہ تبارک وتعالیٰ نے اس بات کی وضاحت کر دی ہے کہ اگر تم حج پہ جا رہے ہو تو دوران سفر یا وہاں پہ رہتے ہوئے اگر تم کوئی کاروبار بھی کرتے ہو تاکہ آپ کا خرچہ وغیرہ میں نکل جائے، تو پھر ایسی صورت میں اگر اس سے تمہارے حج کے مناسک میں فرق نہ پڑے، عبادت میں فرق نہ پڑے، تو پھر اس وہ اللہ کا فضل ہے، اس کے تلاش کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ، اور فرمائے کہ جب تم پلٹو عرفات سے نکلو تو تم اللہ کا ذکر کرو مسجد مشعر حرام کے پاس۔ تو یہاں پر عرفات کا لفظ آیا عرفات، اور جس دن عرفات ہوتا ہے وہ عرفے کا دن کہلاتا ہے، اور یہ عرفہ یا عرفہ سے بھی علماء نے بتایا کہ یہ وہ مقام ہے کہ جہاں پر سیدنا آدم علیہ السلام اور حضرت حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دوسرے کو پہچانا تھا، تو اسی کی نسبت سے اس کا نام عرفات رکھا گیا ہے۔ تو عرفات یہ حج کے ارکان میں سے اعظم رکن ہے، اور حدیث کریمہ میں آتا ہے کہ الحج العرفہ، یعنی جس نے عرفات کا فریضہ ادا کر لیا تو اس نے اپنا حج ادا کر لیا، گویا کہ اس کا حج ہو گیا ہے۔ کیونکہ حج کے فرائض وہ دو ہیں، اور تیسرا بھی کہا جاتا ہے، اس کو آپ شرط کہہ لیں، جیسے کہ احرام اس کو فرض کہہ لیں یا شرط کہہ لیں، ایک ہی بات ہے، لیکن خاص فرض اعظم جو ہے وہ عرفات ہے، اور عرفات کے دن انسان ظہر سے لے کر مغرب تک، نو تاریخ کے دن ظہر سے لے کر مغرب تک کے درمیان میں کوئی شخص بھی احرام کی حالت میں اگر وہاں پہ آ جائے، ایک لمحے کے لیے آ جائے، بے ہوشی کے عالم میں آ جائے، تب بھی وہ حاجی ہو جاتا ہے۔ دوسرا فرض طواف زیارت ہے، جو اس کے بعد حاجی اس سے پورا حلال ہوتا ہے طواف زیارت کرنے کے بعد۔ اس کے علاوہ پھر حج کے واجبات ہیں، ان واجبات میں ایک واجب جو ہے وہ مزدلفہ میں قیام کرنا ہے۔ تو انسان 8 تاریخ کو مکہ معظمہ سے نکلتا ہے اور ظہر میں منا میں پہنچ جاتا ہے، منا میں 5 نمازیں ادا کرتا ہے 9ویں کی فجر تک، اور 9ویں کی فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد پھر عرفات کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں، اور عرفات میں جا کر ظہر اور عصر کی نماز ظہری کے وقت میں پڑھی جاتی ہے، اور وہاں تاکہ انسان کو پورا کا پورا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعائیں کرنے کا موقع مل جائے، اس کی عبادت کرنے کا پورا موقع مل جائے، خصوصی دعائیں کرنے کے لیے وہاں پہ حکم دیا گیا ہے۔ پھر مغرب کے بعد میدان عرفات سے نکلا جاتا ہے تو پھر مزدلفہ میں آتے ہیں۔ مزدلفہ یہ اذدلفہ یزدلفہ سے، جس کا معنی قریب ہونا، اور یہاں پر حضرت آدم علیہ السلام حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریب ہوئے تھے، تو اس نسبت سے اس کا نام مزدلفہ۔ مزدلفہ میں ایک پہاڑ ہے جسے جبل قزح کہتے ہیں، تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک یادگار ہے، اسے مشعر حرام فرمایا گیا، اور حاجی کے لیے افضل یہ کہ مشعر حرام کے ارد گرد جمع ہو۔ تو فرما کہ پھر مشعر حرام کے نزدیک اللہ کا ذکر کرو، یعنی تسبیح پڑھو، تحلیل کہو، ذکر کرو، تکبیر کرو، اور درود شریف پڑھو، جو بھی عبادت ہے قرآن مجید کی تلاوت کرو، نمازیں پڑھو۔ فرما کہ وَذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ، اور تم اس طرح اللہ کا ذکر کرو جس طرح کہ اس نے تمہیں ہدایت دی ہے، یعنی رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے تمہیں تعلیم فرمایا۔ وَإِن كُنْتُم مِّن قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ، اگرچہ کہ تم اس سے پہلے بہکے ہوئے لوگوں میں سے تھے، یعنی حج کے یہ مناسک جو تمہیں بتائے ہیں،
اس سے پہلے تمہیں معلوم نہیں تھے، تم اپنی طرف سے جو دل چاہتے سے کرتے تھے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں اس گمراہی سے نکالا اور تمہیں حج کے احکام جو ہے تعلیم فرمائے. پھر فرما کہ ثم افیدوا من حیث افاد الناس، پھر اس جگہ سے پلٹ جاؤ جہاں سے لوگ پلٹتے ہیں، جہاں سے لوگ پلٹے ہیں. واستغفر اللہ، اللہ سے استغفار کرو. تو یہاں پر عرفات سے پلٹنے کی بات ہو رہی ہے. بات یہ تھی کہ قریش مکہ وہ اپنے آپ کو افضل و برتر جانتے تھے اور انہوں نے حج کے معاملے میں بھی کچھ فرق کیا ہوا تھا. باقی پوری دنیا سے جو بھی حاجی آتے تھے، جہاں سے بھی عرب لوگ آتے تھے، وہ سب کے سب منا سے عرفات جاتے تھے، لیکن قرشی لوگ منا سے براہ راست مزدلفہ میں جاتے تھے. اور جب لوگ عرفات سے مزدلفہ آیا کرتے تھے تو قریشی لوگ مزدلفہ سے پھر مکہ معظمہ آ جایا کرتے تھے یا منا آ جایا کرتے تھے. تو اللہ تبارک تعالیٰ نے ان سے فرمایا کہ تم بھی عرفات جاؤ اور عرفات میں جا کے تمام لوگوں کی طرح جس طرح لوگ مزدلفہ میں آتے، تم بھی پھر مزدلفہ میں آؤ. واستغفر اللہ، اور اپنی پچھلی غلطی پہ اللہ سے استغفار کرو. ان اللہ غفور الرحیم، اللہ تبارک و تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے. فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا، اور جب تم اپنے حج کے مناسق ادا کر لو، عبادتیں پوری کر لو، تو پس تم اللہ کی یاد کرو جس طرح کہ تم اپنے آبا و اجداد کی یاد کرتے تھے. او اشد ذکرہ، یا اس سے زیادہ بڑھ کے اللہ کی یاد کرو. تو یہ عربوں کا طریقہ تھا کہ وہ منا میں یا مکہ معظمہ میں بیٹھ جایا کرتے تھے اور پھر اپنے باپ داداؤں کے قصے کہانیاں سنایا کرتے تھے، پورے پورے اشعار پڑھے کرتے تھے. یہ منا میں خاص طور پہ 3 دن اسی کام میں گزار دیا کرتے تھے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی بات کی طرف اشارہ فرمایا کہ جاہلیت کی باتیں چھوڑو، اپنے باپ دادا کے قصے بیان کرنے کے بجائے، ان کی یاد کرنے کے بجائے اپنے رب کی یاد کرو. او اشد ذکرًا، یا اس سے بڑھ کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد کرو. فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ، اور لوگوں میں سے بعض وہ ہے جو یہ کہتے ہیں کہ اے ہمارے رب، تو ہمیں دنیائی میں اچھا عطا فرما دے، تو اس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے. یہ کفار کے بارے میں بیان کیا جا رہا ہے کہ جن کو قیامت پہ یقین نہیں تھا، آخرت پہ یقین نہیں تھا، تو وہ صرف اپنی دنیا کی بھلائی طلب کرتے تھے اور آخرت کو بھلا دیا کرتے تھے. تو اللہ نے فرما دیا کہ دنیا ان کو مل جائے گی لیکن آخرت میں ان کا کوئی حصہ نہیں ہے. تو آج ہمارے مسلمان بھائیوں کو بھی غور کرنا چاہیے کہ عموماً لوگوں کو دیکھا جاتا ہے کہ جب بھی کوئی حج کے لیے جا رہا ہوتا ہے یا عمرے کے لیے جا رہا ہوتا ہے یا خود بھی جاتے ہیں، تو اپنی ساری دعاؤں کا مرکز، تمام دعاؤں کا رخ اپنی دنیا کی بہتری اور بھلائی کے لیے ہوتا ہے، آخرت کے بارے میں اتنی پرواہ نہیں کی جاتی ہے. تو ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ ہم دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت کی بھلائی بھی طلب کریں، جیسا کہ اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ، اور لوگوں میں سے بعض وہ ہیں یعنی مسلمان جو کہتے ہیں اے ہمارے رب، تو ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما، آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما، تو ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے. تو یہ مسلمانوں کا طریقہ کار ہے جو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا. اور یہ دعا بہت اہم دعا ہے. عام طور پہ رکن یمانی سے لے کر حجر اسود کے درمیان کی جو دیوار ہے، وہاں پر یہ دعا پڑھی جاتی ہے. دعا پڑھنا مستحب ہے اور وہاں پر اللہ تعالیٰ کے 70,000 فرشتے دعا پہ آمین کہنے کے لیے تیار ہوتے ہیں. تو جتنے بھی حاجی جاتے ہیں جو طواف کر رہے ہوتے ہیں، تو عموماً اس مقام پہ یہ دعا پڑھتے ہیں، اور پڑھنا یہ سنت اور مستحب ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پہ مسلمانوں کی بھی کیفیت بیان کر دی کہ وہ اپنی دنیا کے ساتھ ساتھ اپنی آخرت کا بھی خیال رکھتے ہیں، جبکہ جو لوگ اللہ پہ ایمان نہیں رکھتے تو انہیں کے لیے دنیا ہی سب کچھ ہوتی ہے. فرمائے کہ اولائک لہم نصیب مما کسبو، تو اب اللہ تبارک فرماتا کہ ان کی کمائی سے ان کا حصہ ہے، کہ اولائک لہم نصیب، ان کے لیے حصہ ہے مما کسبو، جو انہوں نے کمایا. اب یہاں پہ کسبو سے مراد کوئی عمل کیا، تو مفسرین نے لکھا کہ یہ دعا بھی ایک عمل ہے. تو انسان جو دعا کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے مطابق اس کو عطا فرماتا ہے. جن لوگوں نے صرف اپنے دنیا کے لیے دعا کی، تو ان کے لیے فرمائے کہ فرمائے کہ وما لہو فی الآخرت من خلاق، تو آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہے. اور جو اپنے دنیا کے لیے بھی دعا کرتے ہیں، اپنی آخرت کے لیے بھی دعا کرتے ہیں،
تو اللہ نے ان کے بارے میں اس لفظ میں وضاحت فرما دی کہ انہوں نے جو جو دعا کی تھی تو دنیا کی بھلائی بھی مل جائے گی، ان کو آخرت کی بھلائی مل جائے گی. وقین عذاب النار، آگ سے پناہ طلب کر رہے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس دعا کے تو پھر ان کو آگ سے بھی پناہ عطا فرمائے گا. یا مما کسبوا سے مراد جو انہوں نے اعمال کیے ہیں تو ان کے اعمال کے مطابق ان کو بدلہ دیا جائے گا. یہ دونوں ہی معنی نکلتے ہیں. واللہ سریع الحساب، اور اللہ تبارک و تعالیٰ جلد حساب فرمانے والا ہے. وذکر اللہ فی ایام معدودات، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد کرو گنے ہوئے دنوں میں. یہاں پر منیٰ کے ایام کی طرف اشارہ فرمایا ہے کہ منیٰ میں انسان جب 10 تاریخ کو میدان عرفات سے ہوتا نکل کر 9 تاریخ کو میدان عرفات سے نکلتا ہے تو 10 کی رات میں وہ مزدلفہ میں ٹھہرتا ہے. مزدلفہ میں ٹھہرنے کے بعد پھر فجر میں وہاں سے نکل جاتا ہے اور منیٰ میں پہنچ جاتا ہے، جہاں پر انسان آ کر رمی جمرات کرتا ہے. پہلے دن جمرۃ العقبہ پہ 7 پتھر مارتا، کنکریاں مارتا ہے، اور اس کے بعد دوسرے دن 3 جمروں پہ کنکریاں مارتا ہے، اور پھر 12 تاریخ کو بھی 3 جمروں پہ کنکریاں مارتا ہے. تو اب یہاں پر حکم یہ ہے کہ جو 12 تاریخ تک وہاں پر کنکریاں مار کے نکل جائے تو اس کو بھی اجازت ہے، اور جو 12 کے بعد وہاں پہ رک جائے تو اب فجر وہاں پہ طلوع ہو جائے تو پھر اس پہ 13ویں کی بھی واجب ہو جاتی ہے. تو یہ لوگوں میں اختلاف تھا کہ جناب 12 تک کی جائے یا 13 تک کی جائے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی وضاحت کر دی کہ اللہ کی یاد کرو گنے ہوئے دنوں میں. فمن تعجل فی یومین، پس جو کوئی جلدی کرے 2 دنوں میں، یعنی 11 اور 12 میں کنکریاں مار کے نکل جائے، فلا اثم علیہ، تو اس پہ کوئی گناہ نہیں ہے. ومن تاخر فلا اثم علیہ، تو جو تاخیر کر دے 13 تک وہاں پہ رک جائے تو اس پہ بھی کوئی گناہ نہیں ہے. لمن اتقا، یہ اس کے لیے ہے جو اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے، جو پرہیزگار ہے. واتقوا اللہ، اللہ کا تقوی اختیار کرو. واعلموا انکم الیہ تحشرون، اور جان لو کہ تمہیں اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے، تمہیں وہیں پہ جمع کیا جائے گا. تو یہاں پہ اللہ تبارک و تعالی مختلف آیات کے بعد، چند آیات کے بعد قیامت کا ذکر فرماتا ہے، اور فرماتا کہ تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف لوٹ کے جانا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ جلد حساب فرمانے والا ہے. تو یہ اس لیے کہ عقیدہ آخرت کا انسانی زندگی پہ بہت زیادہ اثر پڑتا ہے. جب انسان کو یہ معلوم ہے کہ مجھ سے میرے تمام اعمال کا حساب کتاب کیا جائے گا، تو پھر وہ تمام اعمال سوچ سمجھ کے کرے گا، اللہ کی نافرمانی سے بچے گا، اور اللہ کی اطاعت کی طرف دوڑے گا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بار بار اس بات کا ذکر فرمایا. اب پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ وَهُوَ أَلَدُّ الْخِسَامِ. حج کے احکام کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اب کچھ منافقین کا ذکر فرمایا، منافقین کے بارے میں تنبیہ فرمائی. اور یہ ایک شخص تھا جو بڑا منافق تھا، اس کے بارے میں آتا ہے کہ اس کا نام اخنس بن شریق تھا. یہ شخص نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوتا تھا اور بڑی پیاری پیاری باتیں کرتا تھا، بڑی محبت کے دعوے بھرتا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور مسلمانوں کو بہت اچھا ان کی تعریفیں کرتا تھا. تو یعنی زبان اس کی بہت میٹھی تھی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی کی جانب اشارہ فرمایا، اور لوگوں میں سے بعض وہ ہیں کہ من یعجبک قولہ، جس کی بات تمہیں بڑی پیاری لگتی ہے فی الحیات الدنیا، دنیاوی معاملے میں، ویشہد اللہ، اور وہ اللہ کو گواہ بناتا، ما فی قلبی، اپنے دل کے معاملے پر، یعنی بات بات میں کہتا کہ جو میرے دل میں اللہ گواہ ہے، میں سچ کہہ رہا ہوں. اور یہ بات ہماری ویورس کو معلوم ہونی چاہیے، اگر کوئی شخص ایسی بات کہے جو اس کے دل میں نہیں اور جھوٹ ہو اور کہے کہ اللہ گواہ ہے، تو بعض علماء نے اس کا کفر کا فتویٰ دیا ہے. تو یہاں پر منافق تو ویسے ہی کافر ہوتا ہے، تو وہ اپنے کفر پہ مزید مہرے لگا رہا ہے کہ جھوٹ بول رہا ہے، دل میں کچھ اور، لیکن سامنے والے سے کہہ رہا ہے کہ میں تو اللہ کو گواہ بناتا ہوں، میرے دل میں جو کچھ ہے. وہ الد الخصام، اور وہ تو بڑا جھگڑالو ہے. پھر مزید اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے بارے میں بیان فرمایا، کیونکہ اس وہ مسلمانوں کو تکلیف بھی دیتا تھا، مسلمانوں کو نقصان بھی پہنچاتا تھا، مسلمانوں کی کھیتیوں کو بھی اس نے آگ لگائی تھی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بارے میں بیان فرماتا، وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا، اور جب وہ پھرتا ہے، یعنی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت سے نکلتا ہے، تو پھر زمین میں وہ کوشش کرتا ہے کہ فساد کو پھیلا دے. وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ، اور وہ ہلاک کر دیتا ہے زمین پر کھیتی کو اور نسل کو، جانوروں کو مار دیتا ہے، انسانوں کو مارتا ہے.
تو یہ عمومی طور پہ منافقین کے بارے میں بیان کیا گیا ہے، اگرچہ کہ شان نزول کے اعتبار سے خاص شخص ہے اخنس بن شریق، مگر یہ عمومی منافقین کا یہی کردار ہوتا ہے، وہ آپ کے سامنے آتے ہیں تو پھر بڑی اچھی اچھی باتیں کرتے ہیں، لیکن پیچھے جا کر پھر وہ فساد پھیلاتے ہیں۔ واللہ لا یحب الفساد، اور اللہ تبارک و تعالی فساد کو پسند نہیں فرماتا۔ ارشاد فرمائے کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهِ، اور جب اس سے کہا جاتا ہے اس منافق سے کہ تو اللہ سے ڈر، اپنی اس منافقت کی روش کو چھوڑ دے، اَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ، تو اس کو پھر گناہ کی ضد چڑھتی ہے، وہ اپنی بات میں بالکل اٹل ہو جاتا ہے اور پہلے سے زیادہ گناہ کرنے لگ جاتا ہے۔ فَحَسْبُهُ جَهَنَّمُ، تو اس کا ٹھکانہ تو پھر جہنم ہے۔ وَلَبِئْسَ الْمِهَادُ، اور یہ کتنا برا ٹھکانہ ہے، کتنا برا بچھونا ہے اس کے لیے۔ یہاں پر ایک منافق کا ذکر کر دیا اللہ تبارک و تعالی نے، اب پھر ایک مومن کا ذکر فرماتا ہے۔ وہ بات یہ تھی کہ حضرت صہیب ابن سنان رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے محبین میں سے ہیں، صحابہ کرام میں سے ہیں، یہ مکہ معظمہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ آ رہے تھے، تو راستے میں کفار کی ایک جماعت نے ان کا پیچھا کیا۔ حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی سواری سے اتر آئے اور آپ نے تیروں کا ترکش اپنے ہاتھ میں لیا اور آپ نے ان سے فرمایا کہ اے کفار، تم اگر مجھ پہ قابو پانا چاہتے ہو تو اس وقت تک قابو نہیں پا سکتے جب تک کہ میرے ترکش میں تیر ہیں، اور جب ترکش کے تیر ختم ہو جائیں گے تو میرے پاس تلوار ہے، اور اتنے میں تمہارے اچھے خاصے لوگوں کو برباد کر دوں گا، تمہیں تباہ کر دوں گا۔ ہاں اگر تم لوگ میرا مال چاہتے ہو تو ٹھیک ہے، میں تمہیں مال بتا دیتا ہوں کہ مکہ معظمہ میں نے فلاں فلاں جگہ پہ اپنا مال دفن کیا ہے، تم جا کے میرا مال لے لو اور مجھے چھوڑ دو، مجھے جانے دو مدینہ منورہ۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو ان کی یہ بات بہت پسند آئی اور وہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے بارگاہ میں حاضر ہوئے، تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے بھی یہی بات بیان فرمائی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو تمہاری یہ تجارت بہت پسند آئی۔ تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، اور لوگوں میں سے وہ ہے جو بیچتا ہے اپنی جان کو اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے۔ وَاللَّهُ رَؤُوفٌ بِالْعِبَادِ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں پہ بہت مہربانی کرنے والا ہے۔ تو یہاں پر عام مومن کے بارے میں بیان کر دیا کہ مومن کی زندگی میں بہت سارے ایسے مقامات آتے ہیں جہاں پر اس کو اپنے دین بچانے کے لیے بہت کچھ قربانی دینی پڑتی ہے، بہت سارے معاملات کو چھوڑنا پڑتا ہے، اور عام ہم اس دنیا میں آزمائش دیکھتے ہیں، بہت سارے ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ جہاں پہ انسان کا دل چاہتا ہے کہ معاملات کو کرے لیکن گناہوں کی وجہ سے وہ جان بچ جاتا ہے، اپنے دین کو بچا لیتا ہے۔ اور بہرحال ایک زمانہ ایسا ہے جس کے بارے میں حدیث کریمہ میں فرمایا کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا مومن پر کہ اس کے ہاتھ میں ایمان کی مثال ایسے ہوگی جیسے ہاتھ میں انگارہ ہوتا ہے، کہ اگر ایمان کو ہاتھ میں رکھے گویا کہ انگارے سے اپنے ہاتھ کو جلا رہا ہے، اور ہاتھ کو بچائے تو گویا کہ ایمان کو گرا رہا ہے۔ تو اب وہ زمانہ ہے جہاں پر قدم قدم پہ گناہ ہے، رزق حلال کمانا بہت مشکل ہے، گناہوں سے بچ جانا بہت مشکل ہے، مگر ایسے موقع پہ جو لوگ اپنی خواہشات کی قربانی دیتے ہیں، اپنے مال کی قربانی دیتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو پسند فرماتا ہے، ان پہ مہربانی فرمائے گا۔ پھر مزید اللہ تبارک و تعالیٰ نے احکام بیان فرمائے، فرمائے کہ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو تم داخل ہو جاؤ دین میں پورے پورے، ولا تتبعوا خطوات الشیطان، تم شیطان کے نقش قدم کی پیروی نہ کرو، انہ لکم عدو مبین، بے شک وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے۔ ویسے تو یہ آیت طیبہ کے شان نزول کے حوالے سے مفسرین بیان فرماتے ہیں کہ یہ آیت طیبہ حضرت عبداللہ بن السلام اور ان کے جو بعض ساتھی تھے جو مسلمان ہوئے تھے ان کے بارے میں نازل ہوئی، کہ ان کا یہ معاملہ تھا کہ چونکہ یہودیوں کے مذہب میں اونٹ کا گوشت بھی منع تھا اور بعض دیگر چیزیں منع تھیں، ہفتے کے دن کا احترام کرتے تھے، تو ان لوگوں نے یہ خیال کیا کہ اسلام نے اس کے حوالے سے کوئی خاص ہدایت نہیں دی ہے، مباح قرار دیا ہے، تو اگر ہم اونٹ کا گوشت نہ کھائیں تو کوئی بات نہیں، اور اسی طرح ہفتے کا دن کا احترام کریں تو کوئی بات نہیں ہے، تو اس سے یہ کہ شریعت موسوی کی بھی پیروی ہو جائے گی اور شریعت محمدی کی بھی پیروی ہو جائے گی۔ تو یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خاص طور پہ حکم دیا کہ دین میں پورے پورے داخل ہو جاؤ۔ تو یہ تو خاص شان نزول کے اعتبار سے ہے، مگر عام زندگی کے اعتبار سے
یہ آیت طیبہ تمام مسلمانوں کو مخاطب کرتی ہے، اے مسلمانوں جب تم نے کلمہ طیبہ پڑھ لیا ہے تو اب اللہ کے احکام پہ پورا پورا عمل کرو، اور اس میں اپنے لیے رعایتیں تلاش نہ کرو کہ جس چیز کو آسان سمجھتے ہو، ہلکا سمجھتے ہو تو اس کو کہتے ہیں کہ جناب دین پہ عمل کر رہا ہوں، اور جس چیز کو مشکل سمجھتے ہو اس کو چھوڑ دیتے ہو۔ فرمایا کہ تم شیطان کے نقش قدم کی پیروی نہ کرو، وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے۔ فَإِن زَلَلْتُم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتِ، پس اگر تم پھسل جاؤ بعد اس کے کہ تمہارے پاس کھلی نشانیاں آ چکی ہیں، فَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ، تو جان لو کہ اللہ تبارک و تعالی زبردست اور حکمت والا ہے۔ تو یہاں پہ اللہ تبارک و تعالی نے تحدید بھی کر دی ہے کہ جب تمہارے سامنے اللہ تبارک و تعالی کے احکام آ جائیں تو اب تم اس میں پھر سستی نہ کرو اور اپنے آپ کو گمراہی سے بچاؤ۔ تو یہاں پہ اللہ تبارک و تعالی نے خصوصی طور پہ ہدایت فرمائی اور مومنین کو اس کا حکم دیا کہ وہ دین کو پورے طور پہ تھام لے، ایسا نہ ہو کہ اپنی خواہشات کو اپنے سامنے رکھیں۔ پھر اللہ تبارک و تعالی نے مزید ارشاد فرمایا، هَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا أَن يَأْتِيَهُمُ اللَّهُ فِي ظُلَلٍ مِّنَ الْغَمَامِ، کیا یہ لوگ صرف اسی بات کا انتظار کر رہے ہیں یعنی جو دین میں سستی کرتے ہیں، یا یہ کہ جو اللہ تعالیٰ پہ ایمان نہیں لے کر آتے اور کہتے ہیں کہ آئندہ کروں گا میں، تو کیا اس بات کا انتظار کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے عذاب لائے بادلوں میں، وَالْمَلَائِكَةُ، اور ان کے اوپر فرشتے ظاہر ہو جائیں عذاب کے لیے، وَقُضِيَ الْأَمْرُ، اور ان پہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم جاری کر دیا جائے۔ تو یہاں پر مسلمانوں کو خاص طور پہ توجہ دلائیے، اے مسلمانوں تم سستی نہ کرو، ابھی جو اپنے آپ میں گناہوں میں ڈالا ہوا اپنے آپ کو کہ جناب ابھی میں کچھ کما لوں، ابھی اپنا گھر بنا لوں، بچے کے ہاتھ میں پیلے کر لوں، میرے فلاں فلاں کام ہیں وہ میں کر لوں، اس کے بعد میں توبہ کر لوں گا، تو پھر اللہ کا عذاب کسی وقت بھی آ سکتا ہے، یا قیامت نہیں تو کم سے کم موت تمہیں کسی وقت بھی آ سکتی ہے، اور تم سستی میں پڑو گے تو کسی وقت بھی اس کا شکار ہو جاؤ گے سستی کا۔ اور کفار کے بارے میں بھی کہہ دیا کہ تم بھی دیر نہ کرو، جو کچھ معجزات جو دلائل نشانیاں تمہارے سامنے آ چکی ہے تم اس کو مانو، وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اور اللہ کی طرف سارے کے سارے معاملات لوٹ کے جانے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں ہونے سے بچائے۔ وَآخِرُ دَعْوَانَا أَنِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ۔